چالاک بندر اور تالاب۔ ایک جنگل میں ایک بہت بڑا تالاب تھا جہاں جنگل کے سبھی جانور پانی پیا کرتے تھے۔ اسی جنگل میں بندروں کا ایک بہت بڑا جھنڈ بھی تھا۔ وہ بندر بھی اکثر اسی تالاب سے پانی پیا کرتے تھے اور پاس کے ہی درخت پر رہتے تھے۔ ایک دن اس جنگل میں ایک تیندوا آ گیا اور پورے جنگل پر اس نے قبضہ کر لیا اور کہنے لگا، آج کے بعد اگر کسی نے بھی میری اجازت کے بغیر تالاب سے پانی پیا تو میں اسے کھا جاؤں گا۔ اب سبھی جانور تالاب میں پانی پینے سے ڈرنے لگے اور وہ تیندوا وہاں پر آرام سے رہنے لگا۔ اس جنگل میں صرف یہی ایک تالاب تھا، مگر تیندوے کے ڈر سے وہاں کوئی بھی نہیں جاتا تھا۔ ایک دن ایک بندر بولا، آخر ایسا کب تک چلے گا؟ اس طرح تو ہم سب مر جائیں گے، ہمیں یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ تمام بندر اس کی ہاں میں ہاں ملانے لگے اور انہوں نے یہی فیصلہ کیا کہ وہ یہاں سے چلے جائیں گے۔ سبھی بندروں نے فیصلہ کیا کہ ہمیں یہاں سے چلے جانا چاہیے، لیکن وہاں بندروں کا ایک اور جھنڈ بھی تھا۔ وہ بولے، ایسے کیسے تیندوا ہمیں پانی نہیں پینے دے گا؟ یہ جنگل ہمارا بھی ہے، پھر یہ ہم کیوں چھوڑ دیں؟ ہم اس تیندوے سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس طرح بندروں کا ایک جھنڈ تیندوے کے پاس بات کرنے گیا اور اس کی منت سماجت کی، لیکن تیندوا بالکل نہیں مانا۔ بندر بولا، یہ تیندوا جنگل کے باقی جانوروں کو پریشان کرتا ہے لیکن ہم بندروں کو نہیں۔ ہم نے منت کی لیکن یہ نہیں مانا۔ جاؤ تم سب پتلے اور لمبے بانس لے کر آؤ اور ان کو ایک پائپ کی طرح جوڑ دو۔ چنانچہ سب بندروں نے ایسے ہی کیا اور بانسوں کو ایک پائپ کی طرح بنا دیا۔ اب جب بھی ان بندروں کو پانی پینا ہوتا تو وہ درخت پر بیٹھ جاتے اور جھنڈ بنا لیتے۔ جیسے ہی تیندوا ایک طرف کے بندروں کو روکنے کی کوشش کرتا تو دوسری طرف سے بندر پانی پی لیتے اور اس طرح سے اب وہ سب لگاتار پانی پینے لگے۔ اسی طرح کچھ دنوں تک چلتا رہا اور بندروں کے جھنڈ نے تیندوے کو خوب نچایا۔ تیندوا بولا، ان بندروں نے تو مجھے پریشان کر دیا ہے۔ لگتا ہے اس جنگل میں اب میرا ڈر ختم ہو چکا ہے، مجھے یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ اور اس طرح تیندوے کو اچھا سبق ملا اور وہ ہمیشہ کے لیے اس جنگل سے چلا گیا۔ تو پیارے ساتھیوں، ہم نے اس کہانی سے یہ سیکھا کہ ذہانت اور عقل مندی بہت بڑی طاقت ہے۔ اس طرح ہم ہر مشکل پر قابو پا سکتے ہیں۔ تو یہ کہانی یہاں پر ختم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں اور میرے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔